अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरे दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त निसार जावेद, हाजिर खिदमत हूं एनजे ड्रीम टीवी के प्लेटफॉर्म से। दोस्तों, बात ये करनी है, सच बोलने पे पाबंदी है। किसी भी दौर में सच बोलने पे हमेशा पाबंदी रहती है। सच क्या है, झूठ क्या है, जो देखते हैं तो अंदाजा होता है कि हमें क्या बताया जाता है और हमारे साथ होता क्या। इस वक्त पाकिस्तान के अंदर बहुत अर्सा पहले हम अपने बड़े बूढ़ों से सुनते थे कि जब भी कोई नई हुकूमत आएगी पहले से ज्यादा फर्ज होगी। हम लोग अंदाजा करते हैं, इंतजार करते हैं, दुआएं मांगते हैं, बाहर निकलते हैं सड़कों पे। सच्ची बात यह है कि बाहर तो हम निकल नहीं सकते, बाहर हमें निकाला ही जाता है। हमें जब ऑर्डर होता है हम बाहर निकल आते हैं और अपने बेड़ा गर्क करके फिर वापस चले जाते हैं। फिर इंतजार करते हैं कि नई हुकूमत बनेगी, नया एक दौर आएगा, नया पाकिस्तान कभी बन जाएगा, कभी नया दौर आ जाएगा, कभी कुछ हो जाएगा। हम इसी चक्कर में लगे रहते हैं। पता चलता है जब नई हुकूमत आती है, पहले कोई 5-6 महीने, 10 महीने, साल, इसी खुशी में गुजर जाता है कि यार पुराने बंदे, जो पुरानी हुकूमत थी वो सारा लूट के सारा खजाना खाली कर गई है और अब जो नई हुकूमत है ये मुसीबतों में पड़ी है। पुराने एग्रीमेंट कर गए हैं पुराने वाले और अब नए वाले उन एग्रीमेंट्स को पूरा कर रहे हैं, इसलिए हुकूमत है वो तकरीबन 2-2.5 साल चलती है हुकूमत। उसके बाद उस हुकूमत को घर भेजने के लिए बंदोबस्त कर लिए जाते हैं और हम लोग सड़कों पे किसी इशारे के साथ आ जाते हैं। हम लोग अपनी मर्जी से कभी नहीं निकले, हमें निकाला ही जाता है, कभी किस ग्रुप को, कभी किस ग्रुप को। जब हम बाहर आते हैं, लोगों को दिखाते हैं, दुनिया देखती है, बहुत सारी अवाम आ गई, इस हुकूमत का जीना मुहाल हो जाता है जो हुकूमत बैठी होती है। तो फिर वही प्रोसेस शुरू हो जाता है। इसके साथ साथ पैरेलल ये तो अवाम के साथ एक खिलवाड़ है। अवाम ऐसे लगता है जैसे जब मुल्क पाकिस्तान अलग किया गया था, जिसने भी अलग करके इसको पीस किया था, इसका टुकड़ा किया था, तो यहाँ पे कुछ लोगों को ये मुल्क हवाले करके तो उसको बहुत सारे गुलाम दे दिए गए थे। हम अभी तक गुलामी में है, हम आजाद नहीं है। बहुत दिल पे पत्थर रख के ये बातें करनी पड़ती हैं। बातें करनी इतनी आसान नहीं है क्योंकि रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती हैं, बहुत कुछ होता है। अपने मुल्क का तकद्दस, अपने मुल्क का एहतराम, अपने मुल्क की बाकी इदारों का एहतराम। लेकिन बड़ी गौरतलब बात यह है, हम तो सिर्फ किसी इदारे के, किसी ऐसे शख्स के बारे में जिसका जुर्म सामने पड़ा होता है, वो एक शख्स का इंडिविजुअल जो एक्ट है वो हम बोलते हैं उसके ऊपर, या कुछ लोगों का इंडिविजुअल एक्ट जो होता है उसके ऊपर बोलते हैं। हमारे मुंह के अंदर कपड़ा ठोंस दिया जाता है और कहा जाता है कि जी आप अदारे के खिलाफ बोल रहे हैं, जबकि हम अदारे की बात नहीं कर रहे होते। हम तो उन एक्टर्स की एक्टिंग की बात कर रहे होते हैं जो एक्ट करके, गलत एक्ट करके हमें तबाह बर्बाद कर गया होता है या कर गए होते हैं। वो सामने नजर आ रहे होते हैं। ये नहीं कि भाई उसका कोई सबूत नहीं होता, प्रूफ नहीं होता, हर चीज सामने पड़ी होती है। लेकिन हम जब शोर करते हैं तो हमारे कुछ लोग, हमारे दोस्त हमारे पे चढ़ दौड़ते हैं कि जी फलाने को ऐसे कह दिया तो हम यूं कर देंगे, फलाने को ऐसे कह दिया। जब फलाने को ऐसे कह, हम अगर नहीं कह सकते, वो फलाने जब हमारा बेड़ागर करते हैं और फलाने जब सामने सारा कुछ ठूंज के, सारा समेट के ले जाते हैं, तो उस वक्त तो आप कभी बोले नहीं है। हमारे सिर्फ बोलने पे पाबंदी, हम बोले तो आप कह देते हो ये हो गया, फला हो गया। अब बात है सीधी सीधी, हुकूमतें बदलती हैं, पुलिसियां नहीं बदलती। अदालतों में बैठे पूंड अपनी ड्यूटी नहीं छोड़ते, जो पूंडों की ड्यूटी लग जाती है वही करते हैं। कभी आधे पूंड इधर देते हैं, कभी आधे इधर देते हैं। अब इस वक्त जो मुल्क की सिचुएशन है, जो सूरत हाल है, पाकिस्तान की जितनी भी सियासी पार्टियां जो कि तमीर की गई थी, जो किसी न किसी अदारे के थ्रू बनी थी, पाकिस्तान में एक भी ऐसी सियासी पार्टी आज तक नहीं है जो खुद बनी हो। सब के सब एक अदारे ने बनाई और पूंडों का सहारा लेकर बनाई। पूंड और वो अदारा कट्ठे ही चलते रहे और कट्ठे पाए तक मील तक अपना काम लेके आते रहे। अगर इस वो जो ताकतवर अदारा है जो तब्दीलियां लाता है हमारे मुल्क में, अगर उसके ऑफिसर्स की तरह मराद देखें तो आपकी अकल दंग रह जाती है, आप गिन नहीं सकते। अगर उनके पैदा करदा सियासतदानों की असासे और उनकी मराद और उनकी आमदनियां वो देखें तो आप सोच भी नहीं सकते कि कितनी होती है। और वो अदारा भी जो ताकतवर अदारा है वो भी कहता है हम अवाम के लिए कर रहे हैं। जो पूर्ण है वो भी कहते हैं हम अवाम के लिए कर रहे हैं, जबकि अवाम के लिए, अवाम का काम है, अवाम के लिए कैसे, अवाम का कितना हिस्सा है इसके अंदर, इसके ऊपर गौर करें। अवाम का इतना हिस्सा है कि अवाम ने उनको तनहाई और मुराद देनी होती है, लेना कुछ नहीं होता, ले नहीं सकती अवाम कुछ। अब पिछले कुछ अरसे से ज्यादा पीछे न जाए चले, बाकी तो बहुत लंबी स्टोरी है, पिछले 10 सालों से ले लें। पूंडों के जितने फैसले आज तक इन्होंने किए, सब पूंडों के फैसले निकालें, उसमें मुझे बताएं अवाम के कितने फैसले हैं और अवाम पे हुक्मरानी करने वालों के कितने फैसले हैं। फैसले इन्होंने लिखे हैं, लिखे लिखाए कहां से आए हैं, और हर फैसले के पीछे वो महकमा और पूंड इकट्ठे होते हैं। आज जो मुल्क की सूरत हाल है, आज जो मुल्क के बारे में बता रहे हैं, खजाने खाली हैं, कर्जे चढ़ गए हैं और पिछली हुकूमत ये कर गई है, वो सब बकवास है। इस तरह बकवास है कि अगर वो हुकूमत इतना पैसा लूट गई है, उससे पहले हुकूमत लूट गई थी, उससे पहले हुकूमत लूट गई थी, तो बड़ी आसान सी बात है, कोई इसमें रॉकेट साइंस नहीं है। वो जो लूटने वाले वो किधर है? ये अभी जो लूट के गया, जिसके बारे में बताया जाता है कि तारीख का सबसे बड़ा कर्जा उसने उठा लिया। अब यहाँ पे क्वेश्चन है थोड़े से
وہ جس نے قرضہ اٹھا لیا, جو ملک کے اداروں پہ چڑھ دوڑا, جس نے سب کچھ ملک کے خلاف کیا, حکومت میں آنے سے پہلے بھی ملک کے خلاف کیا, حکومت میں آ کے بھی اس نے ملک کے خلاف سارے بیان دیے, حکومت میں جانے کے بعد تو اس نے ملک کے اوپر چڑھائی کر دی. اب میرے دوستوں بات غور طلب یہ ہے کہ اس بندے کو میں لے کے آؤں, اس انسان کو, اس انسان نما حیوان کو, یا اس کے جو ٹپوری ہیں, اس کے یوتھی ہے, ان کو آپ لے کے ہیں. کوئی پاکستانی لے کے آیا, اس کا تو جگہ ہی نہیں بنتی تھی, اس نے تو کبھی زندگی میں کام ہی کوئی نہیں کیا, لیکن اس کو باتوں میں اتنا طاقتور بنا دیا گیا, اس کو اس کے جو اعمال تھے ان کی سزا جزا دیے بغیر اس کو ہیرو بنا دیا گیا. ہمیں اٹھ کے جب دل چاہتا ہے کہہ دیتے ہیں کہ جی ہم 9 مئی والوں کو چھوڑیں گے نہیں. اب 9 مئی والوں کو آپ اگر چھوڑیں گے نہیں تو کیا کریں گے؟ 9 مئی والوں کو بہنوئی بنا کے بٹھائیں گے. یہ 9 مئی والے کو بہنوئی بنا کے آپ ہی لائے تھے. یہ 9 مئی والا جب پھنس گیا تھا یہاں پہ دھرنا دے کے, دھرنا کوئی کسی نے لفٹ نہیں کرائی, وہ تو بھونک بھونک کے ختم ہو گیا تھا. آرمی پبلک اسکول میں اتنا بڑا دھماکہ ہو گیا اس کے دھرنے کو کور کرنے, اس کو اٹھانے کے لیے. اس کے بعد جس کے اوپر الزام آپ نے لگایا اس کو بھی بہنوئی بنا کے آپ نے نکال دیا, احسان اللہ احسان کو. اب بھی اس کی پوری مراد دے کے, سب کچھ دے کے, اس کو ہیرو بنا کے, روز ڈیلی اس کو آپ ہیرو بناتے ہیں. اور جب بھی عوام کا تھوڑا پریشر آتا ہے ہمیں کہتے ہیں کہ جی ہم ان کو چھوڑیں گے نہیں, 9 مئی والوں کو, اس کے صورتکاروں کو بھی نہیں چھوڑیں گے. اس کو کیا چیز چھپی ہوئی ہے اس کے اندر, کیا چیز آپ کو چاہیے, کیا کون سا ثبوت چاہیے؟ وہ خود اقبال جرم کر رہے ہیں. اقبال جرم والے بندے کے لیے بھی کوئی ثبوت چاہیے, اقبال جرم کرنے والے بندے کے لیے بھی آپ کو کوئی ایویڈنس چاہیے, کوئی گواہ چاہیے, کچھ چاہیے. اس کی اپنی ریکارڈنگ اس نے ریکارڈ کر کے دی ہوں, اس کے بعد بھی آپ کو کچھ چاہیے. فیصلے ہوتے ہیں, ایک مراجدین کے لیے اور فیصلہ ہے, وہ دوسرے کے لیے اور فیصلہ. وہی عدالتیں بیٹھ کے اسی کیس میں ایک فیصلہ کرتی ہیں, وہی پونڈ بیٹھ کے دوسرے کیس میں, اسی کیس میں وہی سب کچھ دوسرے بندے کے لیے دوسرا فیصلہ کرتے ہیں. عوام کہاں پہ ہے اس کے اندر؟ عوام کو کہیں کاؤنٹ کرتے ہیں؟ عوام کے اوپر مہنگائی ہوتی ہے, کسی اور کو فرق پڑتا ہے؟ اب مجھے یہ بتائیں کہ عوام نے قرضہ لیا نہیں ہے, قرضہ انہوں نے لیا ہے جو طاقتور لوگ ہیں, جو یہ سیاستدانوں کو لے کہتے ہیں, ان کے پوک کھا جاتے ہیں. اب پاکستان میں کوئی بھی دنیا کی کوئی انکوائری شروع کر لیں, سارے ایویڈنس سامنے پڑے ہوں گے. وہ اینڈ پہ جائے گا وردی والے کے اوپر. وردی والے سے مراد یہ ہے کہ انڈیویجل کی بات کر رہا ہوں میں, پہلے آپ کو بتا رہا ہوں, چند کھوٹے سکے جو ہماری پاک وردیوں میں ناپاک لوگ گھس بیٹھے ہیں, جن کے ناپاک کام آپ کے سامنے پڑے ہوئے ہیں. ہم صرف ان کے ناپاک کاموں کے لیے ان کو صرف ناپاک کہہ دیں تو آپ ہمیں کہہ دیں کہ جی آپ نے جناب فوج پہ چڑھ دوڑے, جی فوج پہ کو بھونکے نہ فلانا. وہ بھونکنے والی جو فوج ہے, وہ جو گندی فوج ہے, وہ جو حرامزادی فوج ہے, جو وردیوں کے اندر ناپاک گھس بیٹھے ہیں پاک وردیوں میں, انہوں نے جو ہمارے ملک کا حشر کیا وہ اس کا کون ذمہ دار ہے؟ وہاں پہ آپ بھونکے, پھر ہم نہیں بھونکتے, آپ بھونک لیں. آپ کے ملک کا جو حشر ہو گیا اس کے اوپر آپ کو بھونکنا چاہیے, جو آپ کا بیڑا گرک ہوا ہے. تو پھر اس کے وہاں پہ اگر آپ نہیں بھونکیں گے تو پھر آپ بھی ان کے ساتھ ملے ہوئے ہیں. اب مجھے یہ بتائیں کہ یہ کہیں پہ تو سلسلہ ختم نہ جائے, کوئی بھی انکوائری آپ شروع کر لیں, اس کا اینڈ جا کے وردی والے پہ ہوگا. جب وردی آ جائے گی تو پونڈ بھی ختم, سارے ختم, 100 موٹر نوٹس بھی ختم, ہر چیز. بھائی ان سزاؤں کا, ان جرموں کی سزا ہم کیوں بھگتے ہیں؟ پاکستانی کیوں بھگتے ہیں؟ یہ پاکستانی آج مہنگائی بھگت رہے ہیں, پاکستانی آج بل نہیں دے پا رہے بجلی کے, تو یہ کس نے یہاں پہ بچایا ہے؟ یہ اس عمران خان نے بچایا جس کو یہ ادارہ لے کے آیا تھا RTS بٹھا کے. اب وہ بندے جو اس کو لے کے آئے تھے وہ کہیں بھاگے ہیں, وہ پاپا جان والا کہیں چلا گیا, ان کی پراپرٹیز ادھر ہی ہیں. آپ یہاں پہ چاول لے لیں تو کرنل کے, آپ سیمنٹ لے لیں فوجی کا, آپ جو چیز لے لیں وہ ساری چیزوں پہ قبضہ آپ کا ہے. بھائی استعمال آپ کر جانا, آپ کے قرضے معاف ہو جاتے ہیں. قرضے ہمارے تو کبھی معاف نہیں ہوئے, ہمارے اوپر تو ڈیلی قرضے کے اوپر قرضہ چڑھ رہا ہے, آپ کے معاف ہو جاتے ہیں. کون معاف کرتا ہے آپ کو؟ آپ خود ہی ایک دوسرے کو معاف کر لیتے ہیں. 1 پونڈ, یہ خبیث قسم کا 1 پونڈ 15 سے 18 لاکھ روپے تنخواہ, اندازہ کریں آپ. ریٹائرمنٹ کے بعد اتنی بڑی مراد, پونڈوں کو لانے والے بڑے پونڈ جو وردی والے پونڈ ہیں, ان کی تنخواہیں اور ان کے پلاٹس, ان کی گاڑیاں, ان کا سب کچھ دیکھے آپ حیران ہو جائیں گے. ان کے گھر میں بھی نوکر ملے ہوتے ہیں, جوتا سیدھا کرنے کے لیے بھی الگ نوکر ہے, جس کے پیسے آپ اور میں بھرتے ہیں. جب ہم بھرتے ہیں, ہم سارا دیتے ہیں, تو پھر ہمارے اوپر قرضہ بھی ڈال دیا جاتا ہے, ہمارے نام پہ قرضہ لیا جاتا ہے. کہتے ہیں IMF سے ڈیل چل رہی ہے. ڈیل کے چل رہی ہے, ہماری گردنیں بیچ رہے ہیں. اب یہ جو مہنگائی یہاں پہ پاکستان میں ہو گئی, لوگ برک پڑے ہیں, کوئی بندہ سننے والا ہے؟ وہ پیسے جو جس کی وجہ سے جس نے پیسے کھائے ہیں, طریقہ سب سے بڑا قرضہ لے لیا, وہ قرضہ کس نے نکلوانا ہے؟ وہ کدھر گیا؟ وہ وردیوں میں گھس گیا, وردیوں پہ آ گیا, بے بس ہے. ہر چیز جس کا آپ کھرا ناپیں گے وہ سیدھا وردی پہ جائے گا. یہاں پہ وردی والوں نے یہاں تک ظلم کیا. آپ کے سامنے آپ کو یاد ہے رانا ثناء اللہ پہ, وہ جب میں رانا ثناء اللہ کے فیور کی بات نہیں کر رہا, میں ایک بات کر رہا ہوں, جھوٹا کیس پڑا ہے, ثابت ہو گیا جھوٹا ہے, وہ زیادہ ہو گیا, یہ بن پڑی. ایک وہ پاک وردی میں گھس بیٹھیا ناپاک شخص یہاں پہ بیٹھ کے گویاں دے رہا تھا, قسمیں اٹھا رہا تھا, وہ کدھر ہے؟ ادھر جو وہ غفورہ مسیح جو کہتا تھا کہ جی پوزیٹیو کرو, خبرنگ رپورٹنگ کرو, تو یہ کرو, فلاں کرو, ٹمکان کرو, 2018 تبدیلی کا سال ہے, وہ ابھی تک انجوائے کر رہا ہے. پاپا جان والا ابھی تک انجوائے کر رہا ہے اسی پیسے کو. اس طرح نہیں چلے گی, اس طرح یہ ملک نہیں چل سکتا. آپ نے چلا کے دیکھ لیا, اور بھی آپ دیکھ لیں, یہ نہیں چل سکتا. کوئی بھی دنیا کا ملک نہیں چل سکتا. کتنا پیدا کرے یہ ملک, کتنا کچھ آپ کو کما کے دے. دنیا کا سب سے امیر ترین ملک ہے, جس کو جب سے بنا ہے تب سے پتہ نہیں کتنا کھایا ہے ان پاک وردیوں میں گھس بیٹھے ناپاکوں نے, ان پونڈوں نے,
इस ब्यूरोक्रेसी कहां से आती है पता आपको पता है? जब आप ब्यूरोक्रेसी पे इल्जाम देंगे, ब्यूरोक्रेसी 100% इन्हीं पूंडों के बच्चे अंडे बच्चे हैं और इन्हीं वर्दी वाले पूंडों के अंडे बच्चे हैं। ये बदमाश है, ये जालिम है, ये नहीं बाज आएंगे जब तक इनका हाथ नहीं रोकोगे। अभी तक इन्होंने तो खुद सेटिफाइड किया ना, खुद घुसेड़े हैं। इनके बंदे घुसे थे ना 9 मई को, इनकी छोनियों में इनकी पैदावार घुसी थी ना, इनके लाए हुए लोग घुसे थे ना। अफगानिस्तान से लोग हम तो नहीं लेके आए थे ना, मैं दिलाया था ना, चाय का कप पी रहा था वहां पे, और इन्हीं का इमरान खान ने बताया ना इतने हजार लोग हम लाए हैं यहाँ पे। वो लोग जब लेके आए उनसे हमारे तोड़फोड़ करवाई तो अभी तो सेटिफाइड थी ना। खुदा ना सके गौर करें कि सच में गुस्सा है, और ये जानबूझ के कोशिश कर रहे हैं कि पाकिस्तानी अवाम किसी तरीके से सड़कों पे निकले, हम इनको भून डालें। इन्होंने कई दफा लोगों को बाहर खुद ही निकाला है, खुद ही भूना है। ये टीएलपी वाले किसने निकाले थे? इन्होंने निकाले थे। जब निकालते थे बाहर आ जाते थे वो उनको भून देते थे, गाजर मूली की तरह काट देते थे। ये अब अवाम को काटने के लिए तैयार बैठे हुए हैं। इनकी पूरी कोशिश अवाम बाहर आए, महंगाई की वजह से किसी वजह से बाहर आए, हम इनको काटें। जो बाकी बात है वो 10 से ज्यादा हो जाए, और जो गुर्बत के लिए उससे इतना नीचे चले जाए कि हमारी गुलामियों के बगैर उनके पास फ्री मुफ्त में गुलामी करने के बगैर कुछ रास्ता ना रह जाए। जो ये भी चाहते हैं, जो बाहर भागना चाहते हैं भाग जाए। क्यों? इधर बैठ के तो चलो आंखें खुल जाएंगी तो कुछ भी नहीं करेगा, बाहर से पैसे कमाएगा, हम इधर भेजेगा, जब इधर भेजेगा तो वो पैसे हमें भी आएंगे। इनको अवाम के अंदर से सिर्फ गुलाम चाहिए, अवाम को सिर्फ गुलाम बना के रखना है। मुझे बताएं कि कभी भी पाकिस्तानी किसी गरीब के लिए कभी किसी कानून ने जोश मारा हो? यहाँ पे खुदकशियां होती हैं, यहाँ पे सड़कों पे लोगों को बूंदे जाता है। साहिवाल का वाकया क्या हुआ? मैं आपको यहाँ पे वाकये गिनाने शुरू करूँ पाकिस्तानियों के, आप गिनते रह जाएंगे। क्या हुआ? कौन सा पूंड बोला? किसने 100 मोटर नोटिस लिया है? किसने क्या किया? आप मुझे बताएं। इनके केसेस हर वक्त कोर्ट में लगे होते हैं, जब भी देखें इनका कोर्ट वो लगा होता है। हम उम्मीद में बैठे होते हैं जी ये फलाना ना आए, फलाना आ जाए तो काम हो जाएगा, ये फलाना चीफ जस्टिस ना आए, फलाना आएगा तो काम हो। लो जी आ गया, वो आपका हाफिज भी आ गया और आपका वो फाइज साहब भी आ गया, कर लो काम। अब क्या हो गया? क्या कर लिया आपने? वो दुबक के बैठे होते हैं दोनों, वो उनके अंदर दुबक के बैठे होते हैं, वो उसके अंदर चारों तरफ वही बैठे होते हैं। अब आप क्या समझते हैं कि ये आपस में अपोजिट है? नहीं, एक कहता तुमने ये कहना, मैं ये कहूंगा। अवाम के सामने अवाम का जो मसला ना, अवाम को इन्होंने सिर्फ बिजी रखना है, अवाम को इन्होंने इसी तरह रखना है जैसे इन्होंने रखा हुआ है। जब भी कोई हुकूमत बदलेगी पहले के से ज्यादा वर्ष हुकूमत आएगी। वो इसलिए वर्ष आएगी कि जो बाद की हुकूमत आती है वो पहले वाला अच्छा लग लड़ा जाता है। वो अच्छा इसलिए हुकूमत हैं कि उसकी फिर चांसेस बन जाए। और ये तीसरी ताकत जो पैदा की है, जिन्होंने पैदा की उन्होंने खत्म नहीं होने देनी, जो मर्जी कर लें। ये सिर्फ कहते रहेंगे 9 मई वाले को छोड़ेंगे नहीं, ये कहते रहेंगे लेकिन करेंगे कुछ नहीं। हाँ, करने के लिए आप आम लोग हैं, अगर आम आदमी हैं, आप कुछ करके देखें। आप सिर्फ बिजली का बिल ही ना पे करें तो फिर देखें क्या बनता है। और इनके बिल आपने पे करने हैं, आपने अपने बच्चे भी पालने हैं, अपने बच्चों को खतरे। आप पाकिस्तान में बैठे सारे गैर महफूज हैं, आप ऐसे गैर महफूज हो कि आपको कहीं से कोई बंदा है गोली मार के चला जाए। जो आपके मुहाफिज है, जिन्होंने कस्में खाई, जिनको आप वर्दियां लेके दी, मुराद देते हैं, जिनको प्लाट देते हैं, जो सारा कुछ देते हैं, वो लोग उनके इलाके में जाके देखें, शनाख्ती कार्ड पहले चेक करवाए जगह जगह, फिर तलाशियां दें, पूरा पाकिस्तान फिरें, गैर महफूज होगा। जहां पे मुहाफिजों का इलाका शुरू होगा वहां पे खारदार तारे लगी होंगी, वो मुहाफिज अंदर छुप के बैठे हुए, ह्यूमन शील्ड बना के बाहर रखा हुआ है। अब सच बोलने का इतना ही है ना कि सच बोलने वाले को तंगे दे दो, सच बोलने वाले को पीछे पड़ जाओ, सच बोलने वाले को जो फौज के खिलाफ भौंक रहा है, नहीं, हम फौज के बारे, अगर फौज रहे तो कोई भी नहीं भौंकेगा। फौज का काम है कि हुकूमत में रहे, फौज का काम है कि इमरान खान को लाए, फौज का काम है कि आरटीएस बैठाए, फौज का काम है बाजवा ने जो कश्मीर बेच के आया था, फौज का काम है। जब फौज अपना काम ही नहीं करेगी हम भौंकेंगे। जजेस का काम है जो जजेस कर रहे हैं, कभी लेटर लिख रहे हैं, जब जजेस लेटर लिखते हैं वो मिसकंडक्ट है कि नहीं आया, उनको सजा कौन देगा? उनको तो कोई पूछता नहीं है, वो जब मर्जी जो मर्जी मुंह में आता बक देते हैं वो। और जब बकते हैं तो आप टीवी पे भी दिखाते हैं, आप जब उसके ऊपर तबसरा करने लग जाते हैं। आप क्या साबित करना चाहते हैं? हम बड़े सियाने भी आप। अगर आप इतने सियाने हैं तो आप उनको कहें कि भाई आप ये तो हमारा काम नहीं है, तुमने ये काम क्यों किया? ये पूंडों के ब्यूरोक्रेट्स आ जाते हैं, पहले बड़े पूंड, फिर छोटे काले, पहले खाकी पूंड, फिर काले पूंड। आपको पता पीले पूंड होते हैं छोटे, काफी सारे पूंडों की खक्कर तो आपने देखी होगी। पहले वो पूंड, फिर काले पूंड, फिर इन दोनों पूंडों के बच्चे पूंड, जो ब्यूरोक्रेसी है। अल्लाह खैर सलाह। पाकिस्तान में इतना अल्लाह पाक ने दिया हुआ, जितना इसको खाई जाए उतना उतारता है, जितना खाई जाए उतना उतारता है। जब भी कर्जा लेके खा जाते हैं लोग, वो खाने वाले इधर ही होते हैं, जाते नहीं है, फिर दोबारा इलेक्शन होता है फिर आ जाते हैं। अवाम की अदालत क्या मसला भी? अवाम की कौन सी अदालत है भाई? को हमें भी बताओ कौन सी अदालत, कहाँ पे जज बैठता है अवाम का? अवाम तो यार, अवाम का तो नाम इस्तेमाल हो रहा है इस मुल्क के अंदर। अवाम क्या कर रही है? अवाम तो पिस रही है। और अवाम की अदालत, वो पिसी अवाम की क्या अदालत? जो भूखा, जो कहता है भूख जो है वो तहजीब के सारे दस्तूर जो है कानून बुला देती है। भूखे बंदे की क्या अदालत? भूखे बंदे की क्या जरूरत? इधर थाने कचहरियां भरे हुए हैं। अभी ये इनका जो इमरान खान है, ये
جو پیلے پونڈوں کا، وہ کہتا ہے جی زنا کرتا رہے، شراب پیتا رہے، چرس پیتا رہے، جی اس کا ذاتی فعل ہے. یار ایسے لوگوں کو پکڑ کے جوتے مارو جو کہتا ہے اس کا ذاتی فعل ہے. اگر اس کا ذاتی فعل ہے تو جو عدالتوں میں جو جیلوں میں بند کیے ہیں ان کا ذاتی فعل نہیں تھا، ان کو چھوڑو. پھر ان کی باری، ان کا ذاتی فعل نہیں، انہوں نے جرم کیا ہے، قانون کے خلاف کیا ہے، اور جہاں پہ قانون پتہ نہیں گھاس چلنے چلا جاتا ہے، ذاتی فعل ہو جاتا ہے. ایسی ایسی لاجکس دی جاتی ہے ادھر بیٹھ کے کہ بندے کی عقل تنگ رہ جاتی ہے. بہرحال سچ بولنا ضروری ہے. اب سچ نہیں بولے گی عوام تو کبھی بول نہیں سکے گی، نہ ہی پہلے آج تک بول سکی ہے. یہ پکڑے پاپا جون والے کو، پیسے واپس لے. ہمارا سی پیک بند کرنے والے کو پکڑے، ہمارا کشمیر بیچنے والے کو پکڑے. یہ القادر ٹرسٹ اور یہ سارے ٹکونسلے، یہ میں باتیں نہ سنائیں، یہ فارن فنڈنگ اتنے سال کے ادھر بیٹھا بھائی، پونڈ کے آلو کے پٹھے کر رہے ہیں. جب پونڈوں کو فارن فنڈنگ کا کیسا فیصلہ کریں، پیسے ہمیں لے کے دیں واپس. یہ ابھی قرضہ اٹھایا کھا گیا، وہ پیسے ہمیں واپس لے کے دیے جائیں. کس چکر میں پڑے ہوئے ہو؟ یہ عوام بیٹھی رہے، نعرے زندہ باد آدھے ادھر دیتے ہیں، آدھے زندہ باد پہ لگ دیتے ہیں، آدھے مرد آباد پہ لگ دیتے ہیں. پھر وہ زندہ باد پہ لگتے ہیں، وہ مرد آباد پہ لگ دیتے ہیں. یہی ان کی طاقت ہے. آپ زندہ باد بھی چھوڑ دو، مرد آباد بھی چھوڑ دو. ان کو پکڑے، جو آپ کے پیسے کھا گئے، آپ کے چور ہیں. یہ چور کو ہمیشہ پکڑنا چاہیے، اس کو سزا دینی چاہیے. چور سے پکڑ کے اس سے اپنا مال واپس لینا چاہیے. جو کمی نہیں لے سکتی وہ پھر غلامی آپ کرتے آ رہے ہیں. غلام ادھر آئے تھے، غلام ہی آپ آج تک ہیں. 70 سالوں 75 سالوں کے بعد بھی اگر غلام ہے تو یہ غلامی ختم ہی نہیں ہو سکتا. آپ عادی ہو گئے ہیں، آپ کے پاؤں میں زنجیروں کے عادی ہو گئے ہیں. اب آپ غلام رہیں گے. جو لوگ اپنی اپنی پارٹی کو زندہ باد، اپنے مخالفوں کو مرد آباد، پارٹی بدلتے پھر ادھر زندہ باد، پھر ادھر مرد آباد. ہر شخص سیلفش ہو گئے. سیلفش ہر بندہ کہتا مجھے مل جائے، باقی جائے باڑ میں. ادھر لائن لگا کے کھڑے ہوں تو ہر بندے کی کوشش ہوتی ہے میں لائن توڑ کے آگے نکل جاؤں. اسی کو سیلفش کہتے ہیں. کبھی باقی سارے میرے مسلمان، میرے پاکستانی بھائی جائیں باڑ میں. جب آپ کی سوچ ایسی ہوگی تو آپ کو پتہ حکمرانی کرنے والوں کی سوچ بھی تو یہی ہوگی نا. پھر وہ آپ کے اندر سے گیم ہے نا. وہ بھی ایسے کہیں گے کہ جائیں یہ باڑ میں، ہمیں مل جائے بس ٹھیک ہے. کب سدھرو گے؟ یہ زندہ باد اور مرد آباد کو بند کرو. اور ان سے یہ جو ابھی کھا کے نکلے ہیں، ابھی جن کی وجہ سے ابھی آپ بھگت رہے ہو، آپ کی بجلی مہنگی، فلانا پٹرول مہنگا، فلانا. اتنے بیوقوف لوگ ہو یار آپ کہ اب وہ جو نئی حکومت آئی اس کو آپ گلے پر پکڑنے لگ گئے ہو کہ یہ مہنگا کیوں کیا ہے. اور جو آپ کو بہنوئی کر کے گیا ہے وہ بلے آپ سے پوچھتے ہیں کہ اس نے اتنے سالوں میں کیا کیا ہے. آپ ہمیں فلسفے سناتے ہو یار. کوئی ایک کام ہی بتا دو. یہ لوگ جو ہے اگر کوئی کام کرنے لگتے ہیں، یہ پونڈ اٹھ کے کہتے ہیں جی اس کو بند کر دو، سٹے دے دیتے ہیں. پونڈ مامے لگتے ہیں پاکستان کے. یہ ان کی ایک حد ہوتی ہے جج کی، اپنی حد کے اندر رہے، حد سے باہر آتے ہیں. کوئی بندہ بولنے والا نہیں. بولنا کس نے ہے؟ بولنا عوام نے بولنا ہے، بیوروکریسی نے بولنا ہے، یا وہ جو طاقتور ہیں جو پیچھے بیٹھ کے ڈوریاں لاتے ہیں انہوں نے بولنا ہے. تو وہ تو سارے اکٹھے ہیں. تو پیچھے رہ گئی عوام نے بولنا نہیں، عوام عادی ہو گئی ہے. بہرحال یہ سلسلے چلتے رہیں گے. ہماری زندگی اینڈ ہو گئی ہے. کچھ عرصہ اور جئیں گے، ہم بھی دیکھتے رہیں گے، ہمارے بچے بھی دیکھتے رہیں گے. جو عوام ہے غلامی کے جو گوپ دے رہے ہیں اس کے اندر گھس جائے گی. بے حیائی. عوام کہتی ہے ہمیں نہ پھیلاؤ، وہ کہتے ہیں یہی پھیلانی ہے. عوام کہتی ہے جی ہمارے نبی پہ کسی بندے نے وہ کیا ہے، ان کی بےحرمتی کی ہے. آپ کہتے ہو، آپ اسی قرآن کی حدیثیں سنا کے کہتے ہو کہ جی اس کو ہم نے جہاز پہ بٹھا کے یہ بھیج دیا. جو آپ کی عوام کہتی ہے آپ اس کو الٹ کرتے ہو کیونکہ آپ غلام رکھنا چاہتے ہو. آپ تو کرکٹ میچ نہیں جتنے دیتے اپنی ٹیم کو. پتہ ہے آپ خود آتے ہیں تاکہ عوام جو ہے نا وہ اس کا جو وہ مرال ہے وہ ڈاؤن ہو جائے. ایک کرکٹ کا میچ یار آپ نہیں جتنے دیتے. آپ نے بجلی کہاں سے سستی کرنی ہے، آپ نے کھانا کہاں سے کھانے دینا ان کو. یہ پاکستانی کو چاہیے یار خدا کا نام ہے، آپ نے تو بخل دیا ہے. آگے سے بچے نہ پیدا کرو یار، وہ بھی آگے ایسے بھگتیں گے، آپ سے زیادہ غلامی کریں گے. ان کو غلام دے دیں گے. ان کو غلام چاہیے، آپ جیسے غلام چاہیے. یہ آپ کے اوپر حکومت کر کے یہ خوش ہو رہے ہیں. یہ ڈالے، یہ گاڑیاں، یہ آپ کی گاڑیاں، ان میں بیٹھ کے آپ کے اوپر گولی چلا کے چلے جاتے ہیں. آتے ہیں آپ کے بندے اٹھا کے لے جاتے ہیں. غلام ہے نا. اس غلامی کو چھوڑے، زندہ باد اور مرد آباد کو چھوڑے. اگر تو آپ ایک زندہ قوم بننا چاہتے ہیں، اپنے ملک کو ترقی دینی چاہتے ہیں، یہ ہر قسم کے پونڈوں کو اکٹھا کر کے ان کو سائڈ پہ کر دیں، ان کو بولے چھوڑ دو. اس محکمے سے اپنے مجرم مانگو. جس محکمے کے ایک بھی بندے تک ہمارا کھلا جاتا ہے تو وہاں پہ وہ ہر چیز بند ہو جاتی ہے. وہ ہمارے مجرم واپس کرے. اگر کوئی مجرم نہ واپس کرے تو وہ اس کا حصہ دار ہے. بے شک حافظ ہو، کوئی ہو، قاضی ہو، کچھ ہو، وہ اس کا حصہ دار ہے. ہمارے مجرم ہمیں دیے جائیں، پھر یہ عدالتیں لگائیں، ورنہ عدالتیں نہ لگنے دیں. آپ عدالتیں بند کر دیں. پہلے فیصلے کریں پاکستانیوں کے، پھر ان کنجروں کے فیصلے کریں. ہر فیصلہ کسی سیاستدان کا، ہر فیصلہ پچھلے 10 سالوں میں سارے پی ٹی آئی کے کیسز ہیں، ہر فیصلہ ان کا ہے اور وہ فیصلہ بھی پورا نہیں ہوتا. ادھر سے اٹھاتے ہیں یہاں تک لے جا کے چھوڑ دیتے ہیں، تاریخ پڑ جاتی، چلو جی دوسرا کیس. ایک مسئلے کو ختم کرنا، نیا مسئلہ کھڑا کر دیتے ہیں. اس طریقے کو، اس چیزوں کو بند کیا جائے. دوستوں بہرحال باتیں سچی جو ہے نا کڑوی بڑی ہوتی ہیں. تو سچی اس لیے کرنی پڑی ہیں کیونکہ آپ کو پتا ہے پاکستانیوں کا کیا شروع ہو گیا. آپ نے پاکستانیوں کو دیکھ کے
باہر کے ملک میں رہ کے دکھ ہوتا ہے, بہت تکلیف ہوتی ہے. دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا, میں بھی آپ کو دعاؤں میں یاد رکھوں گا. ملتے رہیں گے کسی ایسی ٹاپک پہ, ایسی کسی گپ شپ پہ. میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا, لائک کیجیے گا, شیئر کیجیے گا. اللہ حافظ.